لله الحمد لله الحمد لله الذي أوضح لعباده طرق الهداية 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 ويسر لهم أسباب النجاة والبقايا البقايا البقايا وأنزل كتابا يشتمل على العلم والدراية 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 أشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له في العبادة والولاية ولاية ولاية وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رسوله ورسوله الذي أيد الله به الدين ونصره بالحماية حماية حماية صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أصحابه أصحابه ومن تبعهم إلى يوم القيامة أما بعد ما بعد ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم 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 وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها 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 وقال الله عز وجل عز وجل عز وجل ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين میرے معزز اور محترم عزیز بھائی اور بزرگوں اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا اور اس کو اپنی بے بہا نعمتوں سے نوازا جن نعمتوں میں سے ایک نعمت زبان ہے اور اس کا ادراک اور اس کا اندازہ تو وہی کر سکتا ہے جو اس نعمت سے محروم ہوتا ہے زبان کا انسانی جسم میں بہت مقام ہے یہ جسم انسانی کی ترجمان ہے انسان کے تخیلات اور افکار کو لوگوں تک پہنچاتی ہے اگر یہ زبان صحیح استعمال ہونے لگے تو بہت سے دلوں کو جوڑنے کا سبب بن جاتی ہے اور اگر یہ زبان غلط استعمال ہونے لگے تو حل لڑائی اور جھگڑے کی بنیاد بن جاتی ہے زبان کا نیکی اور بدی کے درمیان بہت مقام ہوا کرتا ہے جو انسان اس زبان کو شریعت سے بے لگام کر لیتا ہے تو یہ زبان اسے ہلاکت اور بربادی کے گڑے کی طرف لے جاتی ہے اور جو شخص اس کو شریعت کی لگام ڈال لیتا ہے وہ اس کے شر اور فساد سے محفوظ ہو جاتا ہے میرے معزز اور عزیز بھائیوں زبان کی حفاظت کرنے سے انسان کو کون سے فوائد اور ثمرات حاصل ہوتے ہیں اور ایک مسلمان کی کیسی گفتگو ہونی چاہیے اور میں اور آپ اپنی زبان کی کیسے حفاظت کر سکتے ہیں یہی تین نکات میری آج کی گفتگو کا محور ہوں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان اپنی زبان کی حفاظت کر لیتا ہے وہ اپنے ایمان کو مکمل کر لیتا ہے ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے قلت یا رسول اللہ ای الاسلام افضل کون سا مسلمان ہے جو سب سے افضل ہے جو مقام و مرتبہ میں سب سے بلند ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویدی سب سے افضل اور کامل مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا بھائی محفوظ ہوتا ہے اس لیے اپنی زندگی میں دیکھئے غور کیجئے کیا میری زبان اور ہاتھ سے کوئی بھائی پریشان تو نہیں ہے اگر کوئی بھائی پریشان ہے تو میرا ایمان کا
کمزور ہے اور جتنا انسان لوگوں کو سکون اور نفع پہنچاتا ہے اتنا ہی اپنے رب کا محبوب اور پیارا بن جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الناس الی اللہ انفعهم للناس، اللہ کے نزدیک سب سے پیارا اور محبوب وہ شخص ہوتا ہے جو لوگوں کے لیے زیادہ نفع مند ہوتا ہے، وہ لوگوں کو پریشان نہیں کرتا، اپنی زبان سے ایسی کبھی گفتگو نہیں کرتا جو کسی کے دل کو پریشان کر دے، جو کسی کے لیے مصیبت کا باعث بن جائے۔ وہ ہمیشہ اچھی اور خیر والی گفتگو کرتا نظر آتا ہے، بلکہ زبان کی حفاظت یہ مسلمان کے بہترین ہونے کی دلیل بھی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، انسان کے بہترین مسلمان ہونے کی دلیل یہ ہے کہ وہ بیہودہ لا یعنی اور فضول گفتگو سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ وہ وہی بات کرتا ہے جو کسی کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے، وہ زبان سے وہی جملہ ادا کرتا ہے جو کسی کے لیے خیر کا باعث بن جاتا ہے، کسی کو نیکی کا حکم دیتا ہے، کسی کو برائی سے منع کرتا ہے، کسی کو خیر کے کام پہ لگا دیتا ہے، اور کبھی زبان سے فضول گفتگو نہیں کرتا۔ کیونکہ جس انسان کی زبان فضول گفتگو سے بچ جاتی ہے یہی وہ شخص ہے جو سب سے بہترین مسلمان ہوتا ہے۔ بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، جس کو اللہ پہ ایمان ہے، یوم آخرت پہ ایمان ہے، اسے یقین ہے کہ خالق ہے جو ہر وقت مجھے دیکھ رہا ہے، قیامت کا دن آنے والا ہے جس دن اللہ رب العزت میری زندگی کے ہر منٹ کا مجھ سے حساب لینے والے ہیں، رب کریم مجھ سے سوال کریں گے بندے بتاؤ زندگی کیسے گزار کے آئے ہو۔ اللہ رب العزت ہر منٹ کے بارے میں مجھ سے سوال کریں گے، اس کو اگر اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان ہے فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لِيَصْمُتْ، وہ ہمیشہ اچھی گفتگو کرتا ہے ورنہ خاموشی اختیار کر لیتا ہے۔ زبان کی حفاظت جسم کے تمام اعضاء کی حفاظت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا أَصْبَحَ ابْنُ آدَمَ فَإِنَّ الْأَعْضَاءَ كُلَّهَا تُكَفِّرُ اللِّسَانَ، ابن آدم جب صبح کرتا ہے، صبح بیدار ہوتا ہے، اس کے جسم کے سارے اعضاء زبان سے التجا اور درخواست کرتے نظر آتے ہیں۔ اتق اللہ فینا فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن أعوججت أعوججنا، زبان سے کیا التجا کرتے ہیں، ہمارے بارے میں اللہ سے ڈرتی رہنا، اگر تم درست رہی تو ہم سارے اعضاء درست رہیں گے، اور اگر تیرے اندر ٹیڑھ پن آ گیا تو ہمیں بھی ٹیڑھا ہونا پڑے گا۔ تم تو بات کرو اور منہ کے اندر چلی جاؤ گی، مار تو ہمیں کھانا پڑے گی۔ تو سارے اعضاء زبان سے التجا کرتے نظر آتے ہیں۔ تو جو انسان اپنی زبان کی حفاظت کر لیتا ہے وہ گویا اپنے جسم کے تمام اعضاء کی حفاظت کر لیتا ہے۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نجا، اللہ کے رسول نجات کس میں ہے؟ ہر شر سے، ہر پریشانی سے، ہر فتنہ فساد سے، بلکہ عذاب الہی سے، جہنم کی آگ سے، میں اپنے آپ کو کس طرح بچا سکتا ہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں سکھلائیں جو ہم میں سے ہر ایک کو اپنانی چاہیے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امسک علیک لسانک، عقبہ اپنی زبان کی حفاظت کیا کرو، اور اپنے گھر تک محفوظ ہو جاؤ، بلا وجہ گھر سے نہ نکلا کرو، کیونکہ انسان جب بلا وجہ گھر سے نکلتا ہے یہی سے گناہ کی ابتدا ہوتی ہے، یہی سے شر پھیلتا ہے، یہی سے معاشرہ بگڑتا ٹوٹتا نظر آتا ہے۔ کبھی ضرورت ہو تو گھر سے نکلا کرو، بلا وجہ گھر سے نہ نکلا کرو، وابکی علی خطیئتک، اور اپنے گناہوں پہ رویا کرو۔ جس انسان کے اندر یہ تین وصف آ جاتے ہیں وہ اپنی زبان کی حفاظت کرتا، بلا وجہ گفتگو نہیں کرتا، اور گھر سے بلا ضرورت نہیں نکلتا، اپنے گناہوں پہ روتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہر طرح کی پریشانیوں سے بلکہ اللہ کے عذاب سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے۔ میرے معزز اور عزیز بھائیو، زبان کی حفاظت جنت کی ضمانت بھی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو انسان مجھے اپنی زبان کی حفاظت کی گارنٹی دے دیتا ہے وہ اس سے اچھے جملے ہی ادا کرے گا، وہ خیر کی بات ہی کرے گا، ورنہ خاموشی اختیار کر لے گا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو جنت کی ضمانت دیتا۔ میرے معزز عزیز بھائیو، ایک مسلمان کی گفتگو کیسی ہونی چاہیے؟ سب سے پہلی بات، ہمیشہ اپنی گفتگو کا آغاز سلام سے کیجیے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب سکھلایا، من بدأ الکلام قبل السلام فلا تجیبو، جو تم سے بات کرتا ہے سلام سے ابتدا نہیں کرتا فلا تجیبو، تمہیں بھی اس کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ زندگی کے اندر ہم کتنی ایسی باتیں کرتے ہیں، یہ رستہ کدھر جا رہا ہے؟ کسی انسان سے کام ہوتا ہے، کتنا ہی اچھا ہو میں اپنی گفتگو کا آغاز سلام سے کروں، السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ، تم پہ اللہ کی سلامتیاں ہوں، تم پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو، تمہاری زندگی میں، مال میں، عزت میں، ہر چیز میں اللہ برکت پیدا کر دے۔ یہ خوبصورت دعا دینے کے بعد ایک مسلمان کو اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہیے۔ دوسرا ادب، ایک مسلمان کو ہمیشہ خیر والی گفتگو کرنی چاہیے، بےہودہ لغو اور فضول گفتگو سے ہمیشہ اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون۔ مسلمان کامیاب ہو گئے، ایمان والوں نے فلاح پا لی۔ کب فلاح ان کا مقدر بنتی ہے؟ جب وہ اپنی نمازوں کے اندر خشوع پیدا کر لیتے ہیں، اپنی نمازوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا کر لیتے ہیں، دل میں یقین کر لیتے ہیں کہ اللہ کی ذات مجھے دیکھ رہی ہے۔ دوسرا ان کا وصف کیا ہوتا ہے؟ والذین ہم عن اللغو معرضون، وہ لغو بےہودہ اور فضول گفتگو سے ہمیشہ اپنے آپ کو بچا کے رکھتے ہیں۔ حکما کہاں کرتے ہیں، اگر کسی انسان کو چیک کرنا ہے یہ اچھا انسان ہے یا برا انسان ہے، اس کو بولنے دیا کرو، کیونکہ جس طرح انسان کا بول ہوتا ہے ویسی اس کی فکر اور باطن ہوا کرتا ہے۔ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے کہا،
اوسینی صحابی رسول کو نصیحت کیجیے. تو سلمان فارسی نے کیا نصیحت کی؟ کہا لا تکلم، تم بات ہی نہ کیا کرو. قال ما یستطیع من عاش الا یتکلم، کون انسان ہے جو یہ طاقت رکھے کہ میں زندگی بھی گزاروں اور کسی سے بات بھی نہ کروں. تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا فإن تکلم فتکلم بحق. اگر تمہیں بات کرنی ہے تو پھر حق اور سچ بات کرنا، ورنہ خاموشی اختیار کر لینا، اسی میں تمہارے لیے خیر ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت بنی اسرائیل سے وعدے کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. اللہ نے بنی اسرائیل سے وعدہ لیا، تم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے، والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ گے، اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرتے نظر آؤ گے. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا اور زبان سے ہمیشہ اچھی گفتگو کرو گے. اور اللہ نے اسی بات کا حکم پھر ایمان والوں کو بھی دیا، اور وہاں مخاطب صرف ایمان والوں کو نہیں کیا بلکہ کیا فرمایا؟ لِعِبَادِ اپنے بندے کہہ کے پکارا، لوگو تم میرے بندے ہو، تمہاری گفتگو کیسی ہونی چاہیے؟ وَقُلْ لِعِبَادِ يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب کر کے فرمایا آپ میرے بندوں سے کہہ دیں کہ ہمیشہ اچھی گفتگو کریں، خیر والی گفتگو کریں، ایسی گفتگو کریں جو کسی کے لیے فائدہ مند ہو، کسی کے دل کو پریشان کرنے والی نہ ہو. کیونکہ جو انسان بری گفتگو کرتا ہے وہ شیطان کے شکنجے میں آ جاتا ہے. شیطان چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کے درمیان لڑائی اور جھگڑا پیدا کر دے، وہ دلوں کے اندر بغض، عداوت اور کینہ پیدا کر دے. اور شیطان کی تو اللہ کا کھلا دشمن ہے. تو جو انسان شیطان کے شکنجے میں آ جاتا ہے وہ بھی اللہ کی دشمنی کو مول لے لیتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے بول کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کلمۃ الطیبہ لک صدقہ. اچھا بول، خیر والا کلمہ جب انسان زبان سے بولتا ہے تو اس کے لیے صدقہ لکھ دیا جاتا ہے. ادخال السرور فی قلب مسلم لک صدقہ. انسان ایسی بات کرے جو اپنے بھائی کے دل میں خوشی پیدا کر دے لک صدقہ، انسان کے لیے اللہ صدقہ بنا کے لکھوا دیتے ہیں. اور سب سے اچھی اور خیر والی اور خوبصورت گفتگو وہ ہوتی ہے انسان کسی کو اپنے رب کی طرف بلا دے، کسی کو خیر کی طرف بلا لے، نماز کا حکم دے دے، کسی کو برائی چھوڑنے کی تلقین کر دے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بها
صورت بات کس کی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے. اور اللہ رب العزت نے پھر ایک اصول بھی سمجھا دیا، اگر کوئی تم سے بری بات کہتا ہے تو اسے اچھے طریقے سے جواب دو. فائدہ کیا ملے گا؟ جو تمہارا دل سے دشمن بھی ہوگا، تمہاری اچھی گفتگو کی وجہ سے تمہارا دلی دوست بن جائے گا. اور یہ اچھی گفتگو کرنا کن کا وتیرہ ہوتا ہے؟ جن کو اللہ صبر کا پھل عطا فرما دیتے ہیں، جو ان کے دلوں کے اندر صبر ہوتا ہے. اگر کوئی بری بات کر رہا ہے، کوئی انسان برا بن چکا ہے، تو وہ اپنے آپ کو برا نہیں کرتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس المؤمن فی الطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذیء. مسلمان کبھی لان تان نہیں کرتا، وہ کبھی کسی کے عیب نہیں ٹٹولتا، وہ کبھی بے حیائی والی گفتگو نہیں کرتا، وہ کبھی فضول گفتگو نہیں کرتا. ان اللہ یبغض الفاحش المبذی. اللہ سب سے زیادہ اس شخص کو ناپسند کرتے ہیں جو بیہودہ گفتگو کرتا ہے، جو فحش گوئی کرتا نظر آتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرائیت فی النار فرائیت اکثر اہلیہا اکثر النساء. مسلمانوں جب میں معراج کی رات گیا، میں نے جہنم میں جان کے دیکھا تو مجھے عورتوں کی کثرت نظر آئی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں صحابہ کرام کہنے لگے قالوا بما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول، جہنم میں عورتوں کی کثرت، کون سے ایسا عمل ہے جس وجہ سے جہنم میں ان کی کثرت ہو جائے گی؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکفرن العشیر و یکفرن الاحسان لو احسنت الى احداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. ان کے اندر دو ایسے وصف پائے جاتے ہیں، جب یہ کسی کو لان تان کرنے پہ آ جاتی ہیں تو پھر ایک کو ملامت نہیں کرتی، پورے خاندان کو ملامت کرتی نظر آتی ہیں. اور ان کے اندر دوسرا وصف کیا ہے کہ یہ ناشکری بہت کرتی ہیں. ان کا شوہر ساری زندگی اچھے رویے سے پیش آتا رہے، اگر ایک غلطی ہو جائے تو کہہ دیتی ہیں کہ تم سے تو کبھی سکون ملا ہی نہیں. یہی وہ دو وصف ہیں جس کی وجہ سے جہنم میں ان کی کثرت ہوگی. میرے معزز اور عزیز بھائیوں، اس لیے ہمیشہ اپنی زبان سے خیر کے جملے نکالیے. اور کسی نے کیا خوب کہا ہے، اگر میں کسی کے لیے ہمدرد نہیں بن سکتا تو مجھے کسی کے لیے سر درد بھی نہیں بننا چاہیے. اگر میں کسی کے لیے اچھے جملے نہیں نکال سکتا تو مجھے کسی کے لیے برے جملے بھی نہیں نکالنے چاہیے. اگر میں کسی کی تعریف نہیں کر سکتا تو مجھے کسی کی مذمت بھی نہیں کرنی چاہیے. اگر میں کسی کے دل میں خوشی نہیں پیدا کر سکتا تو مجھے اس کے دل کو غم زدہ بھی نہیں کرنا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرجل لا يتكلم بالكلمه لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. بس اوقات ایسا ہوتا ہے انسان زبان سے ایک کلمہ نکالتا ہے اور اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی اور اسے پتہ ہی نہیں ہوتا یہ کتنا بڑا میں نے جملہ بول دیا ہے. يرفعه الله بها درجات، اللہ اسی ایک جملے کی وجہ سے جنت میں اس کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں. وان الرجل لا يتكلم بالكلمه لا يلقي لها بالا.
या हुई बिहा फी जहन्नम। और बस औकात ऐसा होता है इंसान जुबान से एक कलिमा निकालता है और वो कलिमा उसके नजदीक कोई अहमियत नहीं रखता और वही जुमला उसके लिए जहन्नम में जाने का सबब बन जाता है। आज माशरा क्यों टूटता है? लड़ाई झगड़ा फितना फसाद क्यों पैदा होता है? कि जब हम लोगों की इज्जतों के साथ खेलते हैं, लोगों की नीयत और इरादे पे हुक्म लगाते नजर आते हैं, ये शख्स जा रहा है, लगता है इसकी चाल डाल अच्छी नहीं है, इसका तो बोल ही अच्छा नहीं है, मैंने इसको चेक किया है तो मुझे अच्छा इंसान नजर नहीं आया। जिंदगी में आजम कीजिए, मैंने कभी किसी के इरादे और किसी की नीयत पे हुक्म नहीं लगाना। उस बात पे यकीन कीजिए जो आपने आंखों से देखा है। सुनी सुनाई बातों पे जब इंसान अमल करने लग जाता है तो यहीं से मुआशरा टूटना शुरू हो जाता है। ये रिश्तेदारियां बिखरती नजर आती हैं। और किसी ने क्या खूब कहा, माशरे के अंदर कुछ ऐसे लोग भी होते हैं। और हमेशा की एक बात याद रखिएगा, कभी जिंदगी में अपने आप को कूड़ादान, बास्केट और डस्टबिन न बनाइएगा। माशरे के अंदर कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अपने अंदर बदकलामी, लानतान, ऐबजोई, कचरा रखते हैं और बाहर निकल के इस चीज के इंतजार में रहते हैं कोई मिल जाए तो अपना सारा कचरा उस पे उंडेल दे। आप क्यों अपने आप को बास्केट और डस्टबिन बनाते हैं, उनका कचरा कबूल करते हैं? बल्कि आपको क्या रवैया अख्तियार करना चाहिए? अगर वो बुरा हो गया है तो मुझे तो नहीं अपने आप को बुरा करना चाहिए, बल्कि मुझे वहाँ सब्र और तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा करते हुए इबादुर रहमान में अपना नाम लिखवा लेना चाहिए। इबादुर रहमान का क्या वसफ है? वाइबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशून अलल अर्ज़ि हौना व इज़ा ख़ातबहुम अल-जाहिलून क़ालू सलामा। अल्लाह के बंदे कौन हुआ करते हैं? वो जमीन पे चलते हैं तो तकब्बुराना चाल नहीं होती। उनका दूसरा वसफ क्या होता है? जब वो किसी शख्स से मिलते हैं, अगर वो बदकलामी पे उतर आया है, अगर वो शख्स बुरा हो गया है, तो वो कभी अपने आप को बुरा नहीं करते। वो अपने आप को हमेशा सेव रखते हैं और जुबान से अच्छे जुमले ही अदा करते नजर आते हैं। मेरे माज़ज़ और अजीज भाइयों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुफ्तगू का दूसरा अदब ये बयान किया कि हमेशा अपनी गुफ्तगू को नरम कीजिए, नरम लहजा अपनाइए। सख्त और चीख कर गुफ्तगू करना ये मुसलमान का शेवा नहीं होता। जो इंसान अपनी गुफ्तगू नरम कर लेता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस शख्स को जन्नत का हकदार बना देते हैं। बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन फिल जन्नत गुराफा युरा ज़ाहिरुहा मिन बातिनिहा व बातिनुहा मिन ज़ाहिरिहा अअद्दहा अल्लाह लिमन अत्तअम अत्तआम व अलान अल-कलाम व ताबअ अस-सियाम व सल्ला व अन-नासु नियाम। सहाबा, जन्नत के अंदर अल्लाह ने कुछ ऐसे घर तैयार किए, ऐसे महल्लात हैं। इंसान जन्नत से बाहर होगा तो उस महल के अंदर की हर चीज नजर आएगी, और अगर उस महल के अंदर होगा तो बाहर की हर चीज नजर आएगी। अल्लाह ने महल्लात किन लोगों के लिए तैयार किए? लिमन अतअम अत्तआम, जो भूखों को खाना खिलाते हैं। व अलान अल-कलाम, उनकी गुफ्तगू बहुत नरम होती है, वो सख्त गुफ्तगू नहीं करते। व ताबअ अस-सियाम, और ज्यादातर रोजे रखते नजर आते हैं। व सल्ला व अन-नासु नियाम, और उस वक्त नमाज पढ़ते हैं जब लोग सो रहे होते हैं। वो तहज्जुद की
کی نماز ادا کرتے ہیں۔ میرے معزز اور عزیز بھائیوں، گفتگو کا چوتھا ادب یہ ہے، اور اس ادب کو اپنی زندگی میں ضرور لاگو کیجئے گا اور غور کیجئے گا، کیا ہمارے اندر ایسی روش تو نہیں ہے کہ جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں قیامت کا دن ہوگا، وَإِنَّ إِنَّ أَحَبَّكُمْ إِلَيَّ وَأَقْرَبِكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَحَاسِنُكُمْ أَخْلَاقًا۔ قیامت کا دن ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے پسندیدہ وہ ہوگا اور میرے سب سے قریب وہ شخص ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہے، جس کا کردار اچھا ہے، جس کا لوگوں کے ساتھ تعلق اچھا ہے۔ وَإِنَّ أَبْغَضَكُمْ إِلَيَّ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھے ناپسندیدہ وہ ہوگا۔ ذرا سوچئے، اس کو اللہ کے رسول ناپسندیدہ کہہ دیں، کیا اس کی سفارش کریں گے؟ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے دور وہ ہوگا۔ السرسارون، جو باتونی بن جاتا ہے، فضول گفتگو کرتا نظر آتا ہے، جس کی گفتگو زیادہ ہو جاتی ہے۔ حکما کہا کرتے ہیں، برتن جتنا خالی ہوتا ہے اتنی ہی زیادہ اس سے آواز آتی ہے۔ برتن خالی ہو، اس کو تھوڑی سی بھی حرکت دیں تو کتنی آواز آتی ہے۔ اسی طرح جس شخص کے دل میں حکمت و دنائی نہیں ہوتی، وہ علم الہی سے محروم ہوتا ہے، وہ تربیت اسلامیہ سے ناواقف ہوتا ہے، اس کی گفتگو بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اور جس شخص کے دل میں حکمت و دنائی ہوتی ہے، اس کی گفتگو بھی مختصر ہوتی ہے، وہ ہمیشہ اتنی گفتگو کرتا ہے جو فائدہ مند ہوتی ہے، وہ کبھی باتونی نہیں بنتا۔ باتونی انسان کب بنتا ہے؟ جب وہ اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنا چاہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے بھی بات کرنی آتی ہے، معاشرے کے اندر میرا بھی مقام ہے، میں نے بھی کچھ پڑھ لکھ لیا ہے، لوگوں کو میری بھی بات سننی چاہیے۔ مؤثر سارون کا وصف اختیار کر لیتا ہے، باتونی بن جاتا ہے، فضول گفتگو کرتا نظر آتا ہے۔ المتشدقون، دوسرے وہ لوگ مجھ سے دور ہوں گے جو فضول گفتگو کرتے ہیں۔ المتفیہقون، ایسے لوگ مجھ سے دور ہوں گے جو تکبرانہ گفتگو کرتے نظر آئیں گے، میں نے ایسے کر دیا۔ ان کی گفتگو کے اندر زیادہ تر یہ جملہ تمہیں نظر آئے گا، میں نے ایسے کر دیا، میں نے فلان کے ساتھ تعاون کیا، میں نے فلان کی زندگی کو سنوار دیا، میں نے معاشرے کے اندر یہ کردار ادا کیا ہے۔ اگر میں نہ ہوتا تو معاشرہ ہی خراب ہو جاتا۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، قبرستان ایسے لوگوں سے بھرے ہوئے ہیں جو یہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے بغیر دنیا نہیں چل سکتی۔ ایسا کوئی انسان نہیں ہے، اگر انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو ہزاروں لوگ اس کی جگہ لینے والے ہیں۔ اس لیے زندگی میں کبھی تکبرانہ گفتگو نہ کیجیے گا، کبھی فضول اور بیہودہ اور باتونی نہ بنیے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں لا تکثر الکلام، کثرت گفتگو نہ کیا کرو۔ فإنه من، جو انسان کثرت گفتگو کرتا ہے، بغیر ذکر اللہ تعالی قسوۃ للقلب، وإن أبعدكم إلى الله القلب القاسي۔ مسلمانوں زیادہ گفتگو نہ کیا کرو، اگر زیادہ گفتگو کرنی ہے تو پھر اللہ کا کثرت سے ذکر کر لیا کرو۔ جو انسان زیادہ کثرت سے گفتگو کرتا ہے اس کا دل سخت ہو جاتا ہے، اور جس شخص کا دل سخت ہو جائے وہ اللہ سے سب سے زیادہ دور ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء
سخت ہو جاتا ہے، گویا ان کے دل تو پتھر کی طرح ہو جاتے ہیں، پتھروں سے بھی کبھی پانی نکل پڑتا ہے، پتھر بھی اللہ کے خوف سے پھٹ جاتے ہیں اور عروج سے زوال کی طرف آ جاتے ہیں، لیکن جس شخص کا دل سخت ہو جاتا ہے وہ کبھی حکمت، وہ کبھی خیر اور دنائی کی بات کو قبول نہیں کرتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں علیکم بحسن الخلق وطول الصمت، فوالذی نفسی بیدی ما تجمل الخلائق بمثلها۔ مسلمانوں اپنے اندر دو خوبیاں پیدا کر لو، یہ ایسی دو خوبیاں ہیں کہ اللہ نے اس سے اچھی اور بہتر خوبیاں زمین میں اتاری نہیں ہیں۔ وہ دو خوبیاں کون سی ہیں، وہ دو وصف کون سے ہیں؟ اپنا اخلاق اچھا کر لو، کردار اچھا کر لو۔ دوسرا وصف، ہمیشہ اچھی گفتگو کیا کرو ورنہ خاموش رہا کرو، لمبی خاموشی کو اختیار کر لو۔ من صمت نجا، جو انسان خاموش رہتا ہے تو بہت سے فتنوں سے نجات پا جاتا ہے۔ میں اور آپ اپنی زبان کی کیسے حفاظت کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلی بات، ہمیشہ سوچنے سے پہلے، ہمیشہ بولنے سے پہلے سوچا کریں، میں کون سی گفتگو کر رہا ہوں؟ یہ خیر والی گفتگو ہے؟ کیا اس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا، یا اس سے لوگ پریشان ہو جائیں گے، یا اس سے رشتہ داریاں ٹوٹ جائیں گی؟ کیونکہ مومن وہ ہوتا ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکل خیرا او لیصمت، جس کو اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان ہوتا ہے وہ یا اچھی گفتگو کرتا ہے ورنہ خاموش ہو جاتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی دی ہے، اور جس کو اللہ کے رسول دعا دے دیں اس سے بڑھ کے بھی کوئی بات ہے؟ رحم اللہ امرأ تکلم فغنم او سکت فسلم، اللہ اس شخص پر رحم فرمائے، اللہ اس شخص پر رحم فرمائے جو بات کرتا ہے تو اچھی بات کرتا ہے، اور اب خاموش ہو جاتا ہے تو سلامتی کو اپنا لیتا ہے، وہ سلامتی والا ہو جاتا ہے۔ دوسری بات، ہم اپنی زبان کی کیسے حفاظت کر سکتے ہیں؟ یقین کیجئے کرامن کاتبین میری ہر بات کو لکھ رہے ہیں، اللہ نے فرشتے بٹھائے ہوئے ہیں کندھوں پہ، میں زبان سے ایک جملہ بھی بولتا ہوں فرشتے لکھ لیتے ہیں۔ اور کسی نے کیا خوب کہا، انسان زندگی تیری ایک کتاب ہے، کبھی ایسی کتاب لکھ کے نہ جانا کہ قیامت کے دن اس کو پڑھتے ہوئے تجھے شرمندہ ہونا پڑے۔ میرے معزز اور عزیز بھائیوں، قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، انسان زبان سے ایک بھی جملہ بولتا ہے، ایک حرف نکالتا ہے، اللہ نے فرشتے بٹھائے ہوئے ہیں جو اس کا ہر ہر حرف لکھ رہے ہیں۔ میرے معزز اور عزیز بھائیوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عجبت لعبدی من مجادلۃ العبد ربہ یوم القیامہ، مجھے ایک شخص پہ بہت حیرانگی ہوتی ہے، ایک شخص ہوگا قیامت کے دن اپنے رب سے جھگڑا کرے گا، یا عبادی اللہ تظلمنی، کہ اللہ آپ نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا تھا کہ مجھ پہ ظلم نہیں کریں گے، قال بلا، اللہ کہیں گے ہاں تجھ پہ کبھی ظلم نہیں ہوگا، کہا پھر میں اس بات کو یقینی بنانا چاہتا ہوں کہ میں اپنے خلاف کسی کی گواہی برداشت نہیں کروں گا، اللہ رب العزت فرمائیں گے، اولیس کفا بی شہیدا وبالملائکۃ الکرام الکاتبین، کیا میں گواہی کے لیے کافی نہیں، یہ کرامن کاتبین جو تمہاری ہر بات کو لکھ رہے تھے یہ گواہی کے طور پہ تمہیں کافی نہیں؟ اپنی بات کو بار بار دہرائے گا، اللہ میں کسی کی گواہی برداشت نہیں کر سکتا، اللہ پھر کہیں گے ٹھیک ہے، اس کے جسم کے اعضاء کو اللہ صلاحیت دے دیں گے، وہ بول کے بتائیں
کہیں گے کہ اللہ اس نے فلاں جگہ گناہ کیا, اس نے فلاں جگہ زیادتی کی ہے, فلاں کے اوپر ظلم کیا ہے. اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت اسی بات کو بیان کرتے ہیں, یوم تشہد علیہم السنتهم وأیدیہم وأرجلهم بما كانوا يعملون. قیامت کا دن ہوگا کہ زبان بول کے بتائے گی اللہ اس سے یہ بہودہ گفتگو کرتا تھا, اس کے ہاتھ بولیں گے اللہ یہ گناہ کیا کرتا تھا, اس کے پاؤں یہ بولیں گے اللہ اس سے یہ فلاں گناہ کی طرف چل کے جایا کرتا تھا. میرے معزز اور عزیز بھائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کا خوف اپنے دل میں پیدا کیجئے, جس شخص کے دل میں یہ خوف پیدا ہو جاتا ہے وہ کبھی فضول گفتگو نہیں کرتا, وہ کبھی بیہودہ اور فحش گوئی نہیں کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ سئل عن شیء, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس کی وجہ سے لوگ زیادہ جنت میں جائیں گے؟ آپ نے فرمایا حسن الخلق, اچھے اخلاق اور کردار کی وجہ سے جنت میں جائیں گے. وسئل عن شیء, اور سوال کیا گیا اللہ کے رسول کس وجہ سے لوگ زیادہ جہنم میں جائیں گے؟ فرمایا الفم والفرج, وہ زیادہ اپنی فضول گفتگو اور فحش گوئی کی وجہ سے جائیں گے اور شرمگاہ کی وجہ سے جائیں گے. میرے معزز اور عزیز بھائیو, کسی نے کیا خوب کہا, اپنے خیالوں کی حفاظت کرو, یہ الفاظ بنتے ہیں. اپنے الفاظ کی حفاظت کرو, یہ اعمال بنتے ہیں. اپنے اعمال کی حفاظت کرو, یہ کردار بنتے ہیں. اور اپنے کردار کی حفاظت کرو, یہ تمہاری پہچان بنتے ہیں. کیونکہ انسان جب زیادہ برا بول بولنے لگ جاتا ہے تو پھر لوگ بھی اس سے دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پھر لوگوں کی زبان پہ یہ سننے کو ملے گا فلاں شخص بہت فضول گفتگو کرتا ہے, فلاں شخص کی زبان میں تو گالیاں ہی ہیں, فلاں شخص تو کبھی اچھی گفتگو کرتا ہی نہیں ہے. میرے معزز اور عزیز بھائیو, اگر اپنی زبان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں اس کو اللہ کے ذکر سے تر رکھیے, تلاوت قرآن سے معطر رکھیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا جنتی جنت میں چلے جائیں گے, جنت میں پہنچ گئے ہیں, لن يتحسر اہل الجنہ الا علی ساعه مرت به لم يذكر الله فيها, وہ جنت میں چلے جائیں گے پھر بھی انہیں حسرت ہوگی. کس بات کی حسرت ہوگی؟ اس وقت پہ حسرت ہوگی جو انہوں نے اللہ کے ذکر کے بغیر گزارا ہوگا. کاش ہم اس وقت میں اللہ کا ذکر کر لیتے اور آج جنت میں اور زیادہ مقام حاصل کر لیتے. اس لیے اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے تو بہت سے اذکار سکھلائے, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, ولا حول ولا قوة الا باللہ. یہ سارے کلمات بہت مبارک ہیں, لیکن آٹھ ایسے اذکار سکھلائے. فرمایا جو ان آٹھ اذکار میں سے ایک ذکر بھی کر لیتا ہے اللہ اس کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. پہلا ذکر, ان اذکار کو سنیے بھی, اپنی زندگی میں بھی اتاریے اور اپنے دوست اقربا اور رشتہ داروں کو بھی سکھلائیے. من دل علی خیر تفاعلی, جو لوگوں کو خیر پہ لگا دیتا ہے وہ اجر و ثواب میں برابر کا شریک رہتا ہے. کتنی خوشی کی بات ہے میں کسی کو خیر کی بات سکھلا دوں, وہ خیر کا کام کرنے لگ جائے اور میری نیکیوں میں بھی اضافہ ہونے لگ جائے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی طرف دیکھیے, کتنی اچھی فکر ہے. وہ جب کسی محلے اور گاؤں میں جاتے تو لوگوں کو بلا کے سورہ فاتحہ پڑھنا سکھلاتے.
کسی نے کہا اتنے بڑے امام سورہ فاتحہ پڑھنا سکھلا رہے ہیں, آپ کوئی اور کیوں نہیں کام کر لیتے؟ کہا میں اس لیے یہ کام کرتا ہوں, اس شخص نے ساری زندگی نماز پڑھنی ہے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنی ہے, اور جب یہ سورہ فاتحہ پڑھے گا تو مجھے ثواب نہیں ہوگا, اس لیے میں سورہ فاتحہ پڑھنا سکھلا رہا ہوں کہ میری نیکیوں میں اضافہ ہوتا رہے. ان اذکار کو خود بھی پڑھیے گا اور اپنے دوست اقرباء اور رشتہ داروں کو بھی پڑھنے کا کہیے گا. پہلا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, معاذ بن انس رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, من لبس ثوبا فقال الحمد للہ, جو شخص لباس پہنتا ہے جب بھی لباس چینج کرتا ہے یہ دعا پڑھ لیتا ہے, الحمدللہ الذی کسانی هذا الثوب ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة, صرف اتنے کلمات کہہ دیتا ہے, غفر له ما تقدم من ذنبی, اللہ اس کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. دوسرا ذکر معاذ بن انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, من اکل طعاما, جو کھانا کھاتا ہے, ہر ایک کھانا کھاتا ہے, زندگی کی ضرورت ہے, انسان اس کھانے کو بھی اپنے لیے عبادت بنا سکتا ہے جب وہ اس دعا کا اہتمام کر لیتا ہے. کون سی دعا؟ الحمدللہ الذی اطعم الطعام ورزقنی من غیر حول منی ولا قوہ غفر له ما تقدم من ذنبی, جو شخص یہ دعا پڑھ لیتا ہے اللہ بھی اس کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تیسرا ذکر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, من سبح اللہ فی دبر کل صلاۃ ثلاثا وثلاثین, جو ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لیتا ہے, وحمد اللہ ثلاثا وثلاثین, اور 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھ لیتا ہے, وکبر اللہ ثلاثا وثلاثین, اور 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیتا ہے, فذلک 99, یہ 99 ہو جاتے ہیں. ثم قال تمام المئة, پھر وہ 100 کا حصہ پورا کرنے کے لیے یہ کلمات پڑھ لیتا ہے, لا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان محمدا عبده ورسوله, وغفر له ولو كانت مثل زبد البحر, اللہ اس کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اگرچہ اس کے گناہ سمندر کی جا کے برابر ہی کیوں نہ ہو. کیا مطلب سمندر کی جا کے برابر نہ ہو؟ جس طرح سمندر میں آپ نے دیکھا ہوگا کتنی زیادہ جاگ بن رہی ہوتی ہے, کہا اگر اس کی زندگی کا ہر دن گناہ میں گزرا ہو اللہ وہ بھی معاف فرما دیں گے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے چوتھا ذکر مروی ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قال حين يسمع المؤذن, جو اذان کی آواز سنتا ہے, ثم قال, پھر یہ کلمات کہہ دیتا ہے, اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله, رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا غفر له ذنبه, یہ کلمات کہہ دیتا ہے اللہ اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. پانچواں ذکر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, من قال حين يأوي الى فراشي, جو رات کو سوتے وقت بستر کی طرف آتا ہے پھر یہ کلمات کہہ دیتا ہے, اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ولا حول ولا قوه الا بالله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر, یہ کلمات کہہ دیتا ہے, غفر له ولو كانت مثل زبد البحر, اللہ اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں اگرچہ وہ سمندر کی جا کے برابر کیوں نہ ہو. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے چھٹا ذکر بھی مروی ہے, نبی اکرم صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما علی الارض احد یقول, زمین میں کوئی بھی شخص یہ کلمات کہہ دے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ غفر له ولو كانت مثل زبد البحر, اللہ اس کے بھی سارے گناہ کو معاف کر دیتے ہیں اگرچہ وہ سمندر کی جا کے برابر کیوں نہ ہو. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ساتواں ذکر مروی ہے, من قال سبحان اللہ وبحمدی فی الیوم مئة مرہ, جو دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدی پڑھ لیتا ہے اللہ اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. بلال بن یسار بن زید اپنے والد سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں, آٹھواں ذکر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, جو شخص یہ کلمات کہہ دیتا ہے غفر له ذنبه وان کان فر من الزحف, اللہ اس کے بھی گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں اگرچہ وہ میدان جنگ سے کیوں نہ بھاگا ہو, وہ کبیرہ گناہ کبھی مرتکب ہوا ہو اللہ اس کے بھی گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. ان 8 اذکار کو اپنی زندگی میں لائیے اور یہ ایک پیج پہ لکھے ہوئے ابھی وقفے کے دوران آپ کو تقسیم کر دیے جائیں گے, خود بھی پڑھیے, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے دوستوں کو, اقربا کو بھی دیجیے. اللہ ہم سب کو اس بات کی توفیق نصیب فرمائے. میں آخری بات کے ساتھ اپنی بات کو ختم کروں گا. عبداللہ بن مسر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان شرائع الاسلام قد کثرت علی, اللہ کے رسول دین کے بہت زیادہ احکام ہیں مجھے یاد ہی نہیں ہوتے, مجھے دین کے احکام پہ عمل پیرا ہونا مشکل ہو جاتا ہے, مجھے کوئی ایسی چیز سکھلا دیں اتثبتو بھی میں اس کے ساتھ چمٹ جاؤں, مضبوطی سے تھام لوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ, تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہنی چاہیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الناس الى اللہ تعالی, اللہ کے نزدیک سب سے پیارا انسان وہ ہے جب وہ دنیا سے جائے تو اس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر ہو. اللہ ہم سب کو ایسی موت نصیب فرمائے کہ ہم دنیا سے جا رہے ہوں تو ہماری زبان پہ اللہ کا ذکر ہو. الہ العالمین ہم سب کو کامل ایمان نصیب فرما دے, ہم سب کی زندگیوں کو خوشیوں راحتوں اور برکتوں سے بھر دے. الہی ہمارے دلوں کو ایمان سے منور کر دے, ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے لبریز کر دے, سنت رسول کو اپنانے کا شوق پیدا کر دے, بدعت و خرافات سے اپنے دامن کو بچانے کی توفیق نصیب فرما دے. الہ العالمین جب تک ہمیں رکھنا دین و ایمان پہ کار بند رکھنا, جب بلانا تو اس طرح زبان پہ کلمہ توحید ہو اور جنت ہماری منتظر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.